السلام علیکم جناب، صرف پوچھنا یہ تھا کہ دو ایک دنوں سے میں ٹیلی ویژن پہ اشتہار دیکھ رہا ہوں کہ وہ کوئی لگونا ہے، ڈی ایچ سی ٹی اور اے آر وائی اور فلانا فلانا، اور بے تحاشا پانی نظر آ رہا ہے۔ تو بھائی وہ پانی کہاں سے آئے گا؟ کراچی کا پانی کہاں گیا؟ کراچی کی جو پانی سپلائی تھی وہ تو ہو نہیں رہی ہے، تو ادھر تو غریبوں کو صاف پانی پینے کو نہیں ہے، اور آپ امیروں کے لیے ایسی ایسی چیزیں بنا رہے ہیں۔ تو میری مؤدبانہ درخواست آپ سے، ذرا اس بارے سوچیے، ڈی ایچ اے بھی سوچیں، اے آر وائی بھی سوچیں، لگونا والے بھی سوچیں، اور بھائی مطلب جو کمال ہے، تو آپ لوگ بالکل اسی ڈگر پہ چلے گئے ہیں کہ روٹی نہیں ہے تو کیک کھا لو، پیسٹری کھا لو۔ ذرا مجھے جواب دے دیں، جو آپ نے اشتہار دیکھا ہی ہوگا، میری سمجھ سے باہر ہے، مجھے یہ پرائیورٹی، یہ چیزیں سمجھ نہیں آ رہی ہیں۔ اگر آپ کو آ رہی پلیز سمجھا دیں، بے وقوف انسان ہوں میں۔ بہت شکریہ، جزاک اللہ۔